نحمده ونصلي على رسوله الكريم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي واجعل لي وزيرا من أهلي اللهم فقهنا في الدين آمين ثم آمين. Tarjuma Surah Al Waqi'ah. Iza waqi'atil waqi'ah, jab waqi'ati waqi ho jayega. Waqaf ain, Urdu mein lafz waqi'ah, waqu bazir hona. Jab wo waqi ho jayega, واقع ہونے والا رونما ہونے والا وقوع بزیر ہونے والا لیسا نہیں لواقعتہا کاذبہ نہیں واسطے لیے اس کے وقت کے کوئی چھٹلانے والا یہ ساری چیزیں اصل میں مؤنث ہیں لیکن اردو زبان میں اس کا ترجمہ مذکر کی شکل میں دیا جا رہا ہے خافضۃ الرافع خافضات پست کرنے والی جھکانے والی گرانے والی پست کرنے والی رافعتن بلند کرنے والی اونچا کرنے والی بڑھانے والی اور اگر اس کا رواں ترجمہ دیکھیں گے تو مطلب ہوگا پست و بالا کرنے والی تہو بالا کرنے والی اونچا نیچا کرنے والی اسا جب رجت الارض رجن جب ہلا دی جائے گی ہلا دی جائے گی زمین ہلا دیا جانا وبست الجبال بسن اور ریزہ ریزہ کر دی جائے گی کوٹ دی جائے گی ریزہ ریزہ کر دی جائے گی پہاڑ ریزہ ریزہ کر دیے جائیں گے پہاڑ ریزہ ریزہ ہو کر یا ریزہ ریزہ کرنا فکانت ہبام بثن پس وہ ہو جائے گی اصل میں پہاڑ ہمارے ہاں مذکر ہیں تو اس لیے وہ ترجمہ ہو جائے گا پس وہ ہو جائے گا ہبان غبار دھول پھیلایا ہوا بکھیرا ہوا اڑایا ہوا وَقُنْتُمْ اور ہو تم یہ مستقبل کے حوالے سے آ رہے ہیں اور ہوگے تم ازواجن ثلاثا زوج جوڑے تین فَأَصْحَابُ الْمَيْمَنَا پس ساتھی دائیں والے بریکٹ میں لکھیں دائیں ہاتھ والے میمنہ میمنہ کا مطلب ہے دائیں اور یمن سے بھی ہو سکتا ہے یمن کا مطلب ہے نیک فال ہونا اچھا فال ہونا نیک فال ہونا اور میمنہ دائیں سے ہے عربوں کے ہاں دائیں چیز کو اور دائیں جاننے والے شخص کو اس کو قوت اس کو طاقت اس کو عزت کا ذریعہ سمجھا جاتا ہے پس دائیں ہاتھ والے ما اصحاب المیمنہ کیسے ہیں دائیں ہاتھ والے وَأَصْحَابُ الْمَشْأَمَا اور بائیں والے مَشْأَمَا شمال بایاں اور یا اس کا روٹ ورڈ شین حمزہ میم یا شین واو میم جس کا مطلب ہے بدبخت ہونا منحوس ہونا بدفال ہونا بائیں ہاتھ یا بائیں بازو والے ما اصحاب المشأمة کیسے ہیں بائیں بازو والے وَالسَّابِقُونَ السَّابِقُونَ اور سبقت لے جانے والے
سبقت لے جانے والے. اولئک المقربون, یہی وہ لوگ ہیں قریبی, قربت پانے والے. فی جنات النعیم, بیج باغوں میں نعمت والے. سلت من الاولین, زیادہ ہوں گے قصیر ہوں گے, زیادہ ہوں گے قصیر ہوں گے پہلوں میں سے. وقلیل من الاخرین, اور تھوڑے پچھلوں میں سے, بعد والوں میں سے. علی سرر موزنا, اوپر تختوں کے تکیہ لگائے ہوئے, آگے پیچھے رکھے ہوئے, آمنے سامنے لگائے ہوئے, اوپر تختوں کے. سررن جڑاؤ, رکھے جانے والے جڑاؤ تختوں کے. علی اوپر, سررن جڑاؤ موزوناتن تختوں کے, رکھے جانے والے. متقینا, تکیہ لگانے والے, ٹیکے لگانے والے. علیہا اوپر اس کے. متقابلین, آمنے سامنے. قوف بالام, آمنے سامنے. یتوفو, وہ چکر لگائیں گے, وہ گردش کریں گے, وہ گھومیں گے. طوافا یتوفو, چکر لگانا, گردش کرنا, گھومنا. علیہم اوپر ان کے. ولدان مخلدون, چھوٹے لڑکے. ولد ولدان, چھوٹے لڑکے, کم عمر کے لڑکے. مخلدون, ہمیشہ رہنے والے. خو لام دال. بی اقواب, ساتھ کچھ پیالوں کے, ساتھ کچھ برتنوں کے. کپس کہتے ہیں, قوب, قوب کہتے ہیں, اس کی جمع اقواب, کپس. وہ اباریک, اباریک اس برتن کو کہتے ہیں جو سراہی کی مانند ہو. اور سراہیاں. وقاسن, اور ساغر. کپس اور بولز ہیں, سراہیاں ہیں. اور کاسن, جیسے گوبلٹس ہوتے ہیں, اس قسم کے پیالے, اس قسم کے ساغر. ممعین, رواں شراب سے, جاری شراب سے, چشموں والے شراب سے. عین سے معین, چشموں والا. لا یصدعون عنہا, نہیں وہ سر چکرائے گا اس سے, نہیں وہ سر چکرائے گا اس سے, نہیں وہ عقل میں رکاوٹ ہوگی اس سے. ولا ينزفون, نون زافا, اور نہ ہی وہ عقل میں فطور پائیں گے, نہ ہی وہ بہکیں گے. وہ بہکیں گے نہیں, وہ عقل میں ان کے کوئی خرابی, فطور اور بگاڑ نہیں آئے گا. وفاکہاتن, اور میوے. مما سے, جو. یا تخیرون, وہ اختیار کریں گے. خیارہ مرضی, اختیار پسند. سے جو وہ اختیار کریں گے, جو وہ چاہیں گے. ولحم طیر مما یشتہون, اور گوشت پرندے کا. سے جو وہ خواہش کریں گے, وہ آرزو رکھیں گے, وہ تمنا کریں گے. وحور عین, وحور عین, اور حوریں آنکھوں والی. کل امثالی, طرح مثال, طرح مانند. اللؤلؤ المکنون, موتی چھپائے جاننے والے. کاف نون, نون, اکنتن, اسی سے یہ. طرح مثال, موتی چھپائے جانے والے. جزام بما کانوا یعملون, ایک بدلہ ہے, ایک جزا ہے, ساتھ جو وہ تھے وہ عمل کرتے. لا يسمعون فیہا لغوا ولا تأثیما, نہیں وہ سنیں گے بیچ اس کے کوئی لغو, کوئی محمل بات,
لغ کس کو کہتے ہیں؟ مومل، بیکار، خرافات. وَلَا تَعْسِيمًا، اور نہ کوئی گناہ. إِلَّا قِيلًا سَلَامًا سَلَامًا، مگر کہا جائے گا سلامتی ہو سلامتی ہو. وَأَصْحَابُ الْيَمِينَ، یہ سب کچھ کس کو مل رہا تھا؟ سابقونَ السَّابِقُونَ کو، آگے نک جانے والوں کو وہ سب کچھ مل رہا ہے. وَأَصْحَابُ الْيَمِينَ، اور دائیں ہاتھ والے. مَا أَصْحَابُ الْيَمِينَ، کیسے ہیں دائیں ہاتھ والے؟ فی صدر مخضود، بیچ بیریوں میں، بیچ بیریوں میں، بےخار، بغیر کانٹوں والی. وَطَلْحٍ مَنْزُودٍ، اور کیلے تہ بتہ، لیئرڈ، اوپر نیچے، اور کیلے تہ در تہ. وَظِلٍ مَمْدُودٍ، اور سائے لمبے کیے جانے والے. میم دال دال، مد بھی کیا ہوتی ہے؟ ایک لفظ کو کھینچنے کا ذریعہ بنتا ہے. اور سائے لمبے، دراز، کھینچے جانے والے. وَمَائِم مَسْكُوبٍ، اور پانی بہتا ہوا، جاری، کچھ جگہ پہ چھلکتا ہوا بھی آتا ہے، ابلتا ہوا، بہتا ہوا، جاری، چھلکتا ہوا. وَفَاكِهَةٍ كَثِيرَةٍ، اور میوے کثرت والے، بہت زیادہ. وہ جو غالب نے کہا تھا نا، آم ہو اور آم ہو، یہی ہے فاقیتن کثیرتن، یعنی تھوڑے میوے سے تو مزہ ہی نہیں آتا. لا مقطوعۃن ولا ممنوعۃن، نہ وہ روکے جانے والے، کاٹے جانے والے، قطع کیے جانے والے. ولا ممنوعۃن، اور نہ روکے جانے والے، یعنی نہ کوئی روک ٹوٹ ہوگی اور نہ ہی وہ ختم ہوگے. پھلوں کی آمد کا سلسلہ منقطع بھی نہیں ہوگا، ان کو کھانے سے بھی کوئی منع نہیں کرے گا. ڈاکٹر نہیں کہے گا آپ آم نہیں کھا سکتی، ہاں کوئی یہ نہیں کہے گا آپ فلاں چیز نہیں کھا سکتی. وفرش مرفوعات، اور فرش بلند، فرش یا نشست گاہیں بلند، اونچی کی جانے والی. انا انشأناہن انشاءً، بے شک ہم نئے سرے سے پیدا کریں گے ان کو، ہم دوبارہ زندہ کریں گے ان کو، پھر سے اٹھا کھڑا کریں گے ان کو. کن کو؟ نئے سرے سے پیدا کرنا، یہ کس کے لیے؟ خواتین جنت کے لیے. بے شک ہم پھر سے پیدا کریں گے ان کو، نئے سرے سے بنائیں گے ان کو، دوبارہ اٹھا کھڑا کریں گے ان کو. نئے سرے سے پیدا کرنا، اور پھر کیسا پیدا کریں گے اللہ؟ فَجَعَلْنَاهُنَّ أَبْكَارًا، پس بنائیں گے ہم ان کو. ہنّا کی ضمیر کس طرف جا رہی ہے؟ خواتین جنت کی طرف. پس بنائیں گے ہم ان کو أَبْكَارًا، کنواریاں، بن بیاہیاں. عُرُبًا أَتْرَابًا، محبت کرنے والی. أَتْرَابًا ہم سن، ہم عمر. اطرابن ہم عمر، ہم سن، ایک ایج کی. اور کچھ میں یہ بھی آتا ہے کہ ایک دوسرے سے حسد نہ کرنے والی. لأصحاب الیمین، واسطے دائیں بازو والوں کے. سلتم من الاولین، بہت سے ہوں گے پہلوں میں سے. اور شکر ہے. وَسُلَّتُم مِّنَ الْآخِرِينَ، اور بہت سے ہوں گے بعد والوں میں سے. وَأَصْحَابُ الشِّمَالِ، اور بائیں بازو والے. مَا أَصْحَابُ الشِّمَالِ، کیسے ہیں بائیں بازو والے؟ کیا حال ہے؟ کیسے ہیں؟ کون ہیں؟ کہاں ہیں؟ مَا حروف استفہام کی شکل میں آ رہا ہے یہاں پہ. کون ہے؟ کیسے ہیں؟ کس حال میں ہیں؟ کدھر ہیں؟ بائیں ہاتھ والے. فی سموم وحمیم، استغفر اللہ ربی،
بیچ لو کی لپٹ میں دھوئے میں, وحمیم اور کھولتے ہوئے ابلتے ہوئے پانی میں, استغفر اللہ, وظل من یحموم اور سایہ گرم ہوا کا, آگ کا سیاہ دھواں, یحموم سیاہ دھویاں, لا بارد ولا کریم, نہ ٹھنڈا, نہ ٹھنڈک دینے والا, بارودا ٹھنڈا, نہ ٹھنڈا ٹھنڈک دینے والا, ولا کریم اور نہ آرام دینے والا, نہ عزت آرام سہولت دینے والا. انہم کانو, یہاں پہ کیوں پہنچے, انہم کانو قبل ذالک مترفین, اللہ اکبر, یہ نہیں کہ ان کے پاس مال نہیں تھا, بھوکے ننگے کنگلے نہیں تھے اس لیے جہنم میں پہنچ گئے ہیں. انہم کانو قبل ذالک مترفین, بے شک وہ, کانو وہ تھے, قبل پہلے سے, ذالک اس کے, یعنی اس جہنم سے پہلے ان کا حال کیا تھا, مترفین, صاحب مال, خوشحال, عیش کرنے والے, مال رکھنے والے, اپنے معاشرے کے مترفین میں سے, کھاتے پیتے طبقے میں سے تھے, ایلیٹ میں سے تھے اپنی بستی کے. اللہم لا تجعلنا منہم, بے شک وہ تھے پہلے سے اس کے مترفین میں سے, صاحب مال خوشحال لوگوں میں سے, عیش کرنے والوں میں سے, صاحب مال لوگوں میں سے. وقانو یسرونا, اور وہ تھے, وہ اصرار کرتے تھے, ضد کرتے تھے, علی الحنس العظیم, اوپر عظیم گناہ کے, بہت بڑے گناہ کے. کیا تھا ان کا بڑا گناہ؟ وقانو یقولونا, اور وہ تھے, وہ کہتے تھے, آئزا, کیا جب متنا ہم مر جائیں گے, ہمیں موت آ جائے گی, وکنا تراون, اور ہم ہو جائیں گے مٹی. تراب کس کو کہتے ہیں؟ خشک مٹی. وہ کہتے تھے, وہ تھے, وہ کہتے تھے, کیا جب ہم مر جائیں گے اور ہم ہو جائیں گے خشک مٹی, وعظامن, اور ہڈیاں, اِنَّا لَمَبْعُوثُونَ, کیا بے شک ہم, البتہ ہم دوبارہ اٹھائے جانے والے ہیں. یعنی کیا تھا ان کو, زندگی بعد موت یا تو مانتے نہیں تھے یا یاد نہیں رکھتے تھے, یا تو ایمان نہیں لاتے تھے یا تیاری نہیں کرتے تھے, یا تو بلا بیٹھے تھے اور یا فکر نہیں کرتے تھے. کیا بے شک ہم, لمبعوثون, البتہ دوبارہ اٹھائے جانے والے ہیں. روٹ ورڈ کیا ہے؟ با عین سا. او آباؤنا الاولون, کیا اور باپ دادا ہمارے پہلے, کہ ہمیں بھی اللہ اٹھا لے گا, وہ جو ہمارے باپ دادا, ان کو سب کو ہی اللہ اٹھا لے گا. بس یہ ان کا گناہ تھا, اس چیز کو مانتے نہیں تھے. قل, اب کہہ دیجئے, ان الاولین والآخرین, بے شک سارے کے سارے پہلے اور سارے کے سارے بعد میں آنے والے سب اٹھ جائیں گے, بے شک سارے کے سارے پہلے اور سارے کے سارے بعد والے, لمجموعون, البتہ جمع کیے جانے والے ہیں, البتہ جمع کیے جانے والے ہیں, اکٹھے کیے جانے والے ہیں, الی میقات یوم, طرف وقت, ایک دن, معلوم, جانے بوجھے, علم والے, ثم, پھر, انکم, بے شک تم, انکم, بے شک تم, ایہا الضالون المکذبون, پھر, انکم, بے شک تم, ایہا, اے, الضالون, گمراہ ہو, بھٹکے ہو, المکذبون, جھٹلانے والو, لآکلون, البتہ کھائیں گے, البتہ کھانے والے ہو, لآکلون, البتہ کھانے والے ہیں, من شجر من زقوم, درخت زقوم کے, شجر زقوم سے, فمالیون, میم لام حمزہ, پس بھرنے والے, پس بھرنے والے, میم لام حمزہ, الملاؤ, سردار بھی اسی سے ہیں, پس بھرنے والے, من البطون, اس سے, کس سے, شجر زقوم سے, البطون,
پیٹوں کو, باطوانون بطن, بطون اس کی جمع. فشاربونا, بس پینے والے, علیہ اوپر اس کے, کس کے, یہ جو جسے پیٹ بھرا ہے. فشاربونا, بس پینے والے اوپر اس کے, من الحمیم, کھولتے ہوئے پانی سے. فشاربونا, پیئیں گے کیسے, بس پینے والے. فشاربونا, بس پینے والے, شرب الحیم, پینا, نس لگے اونٹ کا, پیاس سے اونٹ کا. حاذا نزلہم یوم الدین, استغفر اللہ, یہ مہمان نوازی ہوگی ان کی. نزلو, وہ مہمان نوازی جو مہمان کے آنے سے پہلے تیار کی جاتی ہے, یہ مہمان نوازی ہوگی ان کی قیامت کے دن. نحنو خلقناکم, ہم پیدا کریں گے ہم تم کو. فلولا, پیدا کیا ہم نے تم کو. خلقناکم, پیدا کیا ہم نے تم کو. فلولا تصدقون, پس کیوں نہیں تم تصدیق کرتے. افرائی تم, کیا پس دیکھا تم نے. ما تم نونا, جو تم ٹپکاتے ہو. یعنی رحم مادر میں جو وہ نطفہ ٹپکاتے ہو. انتم تخلقونہ ام نحن الخالقون, کیا ہو تم بناتے ہو اس کو, تم تخلیق کرتے ہو اس کو, یا ہم ہیں بنانے والے. افرائی تم, کیا پس دیکھا تم نے. ما تم نونا, جو تم ٹپکاتے ہو. آن تم, کیا ہو تم. تخلقونہ ہو, تم بناتے ہو اس کو, تم تخلیق کرتے ہو اس کو. ام نحن الخالقون, یا ہم بنانے والے. نحن, ہم ہیں, ہم نے. قدرنا بینکم الموت, مقدر کر دی ہے, اندازہ لگا دیا ہے ہم نے. بینکم, درمیان تمہارے. الموت, موت کا. وما نحن بمسبوقین, اور نہیں ہم ساتھ عاجز کیے جانے والے, سبقت لے جائے جانے والے, عاجز کیے جانے والے. علا, اوپر. ان نبدلا, یہ کہ ہم بدل دیں. امثالکم, مثال یا مانند تمہاری. وننشئکم, اور ہم اٹھا کھڑا کریں تم کو. فی ما لا تعلمون, بھی جو نہیں تم جانتے. ولقد, اور البتہ یقیناً. علم تم, جانتے ہو تم, علم رکھتے ہو تم. علم تم النشأت الاولى, جانتے ہو تم نشات کو, پیدائش کو, اٹھا کھڑا کیے جانے کو پہلے. یعنی تمہیں پہلی پیدائش کا تو پتا ہے, اور البتہ یقیناً جانتے ہو تم پیدائش کو پہلی. فَلَوْلَا تَذَكَّرُونَ, بھائی تمہیں پتا ہے کہ تم پہلی دفعہ خود کیسے پیدا ہوئے تھے, تو تمہیں کیا مسئلہ ہے, تم یاد دہانی قبول کر کے دوسری دفعہ پیدائش کو کیوں بھول جاتے ہو. پس کیوں نہیں, فا پس, لو کیوں, لا نہیں, تذکرون, تم نصیحت پکڑتے, تم یاد دہانی قبول کرتے, تم ذکر کرتے. افرائیتم ما تحرسونا, کیا پس دیکھا ہے تم نے, جو تم ہرسا کہتے کھیتی کو, جو تم کھیتی لگاتے ہو, جو تم بیج بوتے ہو, جو تم کھیتی لگاتے ہو. انتم تزرعون ام نحن الزارعون, کیسے اچھے اچھے سوال اللہ نے کیے. کیا ہو تم زراعت کرتے ہو اس کی, تم کھیتی اگاتے ہو اس کی, یا ہم ہیں کھیتی اگانے والے, زراعت کرنے والے, فصلیں اگانے والے. وَلَوْ نَشَاءُ, اور اگر ہم چاہیں. لَجَعَلْنَاهُ, البتہ بنا دے ہم اس کو. یہ جو تم کھیتیاں اگا رہے ہو, اگاتے رہ جاؤ. اور اگر ہم چاہیں, ہم بنا دے, البتہ ہم بنا دے اس کو. حُطَامًا, ریزہ ریزہ, بھس ریزہ ریزہ.
فَظَلْتُمْ تَفَقَّهُونَ, پس رہ جاؤ تم باتیں بناتے, پس رہ جاؤ تم, ہو جاؤ تم باتیں بناتے. کیا باتیں بناتے؟ اِنَّا لَمُغْرَمُونَ, بے شک ہم البتہ چٹی ڈالے جانے والے ہیں. مصیبت یا چٹی یا کسی آزمائش میں ڈالے جانے والے ہیں, یعنی ہم پر تو چٹی پڑ گئی, ہماری ساری کی ساری کھیتی برباد ہو گئی. بل نحن محرومون, بلکہ ہم محروم ہو گئے ہیں, محروم کیے جانے والے ہیں. افرأیتم الماء الذی تشربون, کیا بس دیکھا ہے تم نے پانی؟ کون سا پانی؟ وہ جو تم پیتے ہو. افرأیتم, کیا پس دیکھا ہے تم نے, الماء پانی, الذی, وہ جو, تشربون, تم پیتے ہو, شین رابا, انتم, کیا ہو تم, انزلتموہ, تم نے نازل کیا ہے اس کو, تم نے اتارا ہے اس کو یا تم اتارتے ہو اس کو, من المزلی, من المزنی, بادل سے. مزن کہتے ہیں چھوٹے سے بادل کو, چھوٹی سی بدلی کو, رومنگ بدلیاں جو آسمان میں پھرتی ہیں, یعنی چھوٹی چھوٹی بدلیوں سے تو تم پانی اتار نہیں سکتے, ہے نا. کیا ہو تم, تم نے اتارا ہے اس کو بادلوں سے, اب نحن المنزلون, یا ہم اتارنے والے ہیں. اللہ نے اپنی تخلیق اور قدرت بھی بتائی اور پھر اللہ نے آگے اپنی طاقت بھی بتائی, تم نے اتارا ہے؟ ارے میں نہیں اتارا ہے, اور میں جب چاہوں اس کو ایسا ایسا کر دوں. والا نشاؤ, اور اگر ہم چاہیں, جال نہ ہو, ہم بنا دیں اس کو اجاجن, کڑوا, کسیلا, بدمزہ, بٹر. فلولا تشکرون, پس کیوں نہیں تم شکر کرتے. افرائی تم النارا, کیا بس دیکھا ہے تم نے آگ کو, کون سی آگ, اللتی تورونا, وہ جو تم جلاتے ہو, انتم, انشأتم, کیا تم نے, انشأتم, اٹھا کھڑا کیا ہے تم نے, پیدا کیا ہے تم نے, شجرتہا, درختوں کو اس کے, ام نحن المنشئون, یا ہم اٹھانے والے ہیں, پیدا کرنے والے ہیں. نحن جعلناها, ہم نے بنا دیا, ہم نے اس کو, تذکرتن, ایک نصیحت, ایک یاد دہانی, ومتاع للمقوین, اور ایک فائدہ, ایک متاع واسطے مسافروں کے, واسطے حاجت مندوں کے. اب اتنی اللہ کی پہچان دینے کے بعد اللہ نے کیا کہا, فسبح, اب کیا کرو, بس تم تسبیح کرو, تم پاکی اور بڑائی بیان کرو, بسم ربک العظیم, ساتھ تمہارے بہت بڑے رب کی, سین با ہا, سبحا کے تین مطلب آتے ہیں, پاکی بیان کرنا, پاکی, بزرگی, شان, عظمت, بڑائی بیان کرنا, پاکی, بزرگی, شان, بڑائی, عظمت بیان کرنا. دوسرا مطلب تیزی سے چلتا پھرنا, تیزی سے, سبق رفتاری سے, اسپیڈلی ایک جگہ سے دوسری جگہ آنا جانا. اور تیسرا مطلب جلدی جلدی تیزی سے اطاعت کرنا, سبح. اس میں تینوں معنی آئیں گے. کیا کرو, اللہ کی حمد و ثنا کرو, اس کی پاکی بیان کرو, اس کی بڑائی بیان کرو, اس کی ذات اور صفات اور کمالات کا اعتراف کرو اور ذکر کرو. دوسری بات, تیزی تیزی سے, جلدی جلدی سے اس کی اطاعت کا دم بھرتے ہوئے, اس کی دین نشاط کی تبلیغ کے لیے دوڑتے پھرو, چلتے پھرو. فلا اقسم, پس نہیں میں قسم کھاتا ہوں,
بمواقع نجومی، سات غروب ہونے کی جگہ یا غروب ہونے کے وقت ستاروں کی. واو قوف عین مواقع، غروب ہونے کی جگہ یا غروب ہونے کا وقت ستاروں کی. وَإِنَّهُ اور بے شک وہ لَقَسَمٌ البتہ ایک قسم ہے. لَوْ تَعْلَمُونَ عَظِيم اگر تم جانو بہت بڑی. پس نہیں میں قسم کھاتا ہوں سات گرنے یا غروب ہونے کی جگہ پر ستاروں کی، اور بے شک وہ البتہ ایک قسم ہے اگر تم جانو بہت بڑی. اور قسم کھا کے اللہ نے کیا کہا؟ انہو بے شک وہ لقرآن کریم البتہ ایک قرآن ہے. قاف را حمزہ عزت والا. فی کتاب مکنون قاف نون نون بیچ ایک کتاب میں چھپائی جانے والی پوشیدہ محفوظ. لا یمسہو الا المطہرون نہیں وہ مس کرتے اس کو، نہیں وہ چھوتے اس کو مگر یا سوائے پاک لوگ. طہارا طہارت والے، پاکی والے. تنزیل من رب العالمین نازل کیا گیا ہے. اور تنزیل میں آپ نے کل بھی ترجمہ دیکھا تھا کہ نازل کرنے کا طریقہ بھی ہے، آہستہ آہستہ سلولی سٹیڈلی لیکن لزوم اور پرفیکشن کے ساتھ اتارا گیا ہے تمام جہانوں کے رب کی طرف سے. آفا بھی ہاد الحدیث انتم مدہنون آفا بھی ہادا. آ کا مطلب کیا؟ فا پس بی ساتھ ہادا اس. کیا پس ساتھ اس الحدیثی بات کے؟ انتم ہو تم مدہنون نرمی برتتے، سستی کرتے، بے اعتنائی برتتے یعنی اس کو اگنور کرتے ہو، اس کو ثانوی اہمیت دیتے ہو، اس سے بے اعتنائی برتتے ہو. وَتَجْعَلُونَ اور تم بناتے ہو، اور تم نے بنا لیا ہے، رزقکم حصہ تمہارا، رزق تمہارا، انکم تکذبون کہ بے شک تم جھٹلاتے ہو. یعنی تم نے اپنا قرآن میں حصہ کتنا بنا لیا، اس کو پڑھنا سننا اور اس کا انکار کر دینا. اللہم لا تجلنا منہم. فلولا پس کیوں نہیں، اذا بلغت الحلقوم، اذا جب بلغت الحلقوم جب وہ پہنچ جائے گی حلق تک، حلقوم تک. پس کیوں نہیں، فلولا پس کیوں نہیں، اذا جب بلغت الحلقوم جب وہ پہنچ جائے گی حلق تک. وانتم اور ہو تم یا ہوگے تم ہینا اذن اس وقت. ہینا کا مطلب وقت، اذن اس وقت، ہینا اذن اس وقت. تنظرون تم دیکھتے، تمہارے یعنی کوئی عزیز قریب رشتہ دار کے موت کا وقت ہوگا، حالت نزا ہوگی اور اس کی روح جو ہے، اس کی جان جو ہے وہ حلق تک پہنچی ہوگی، تم دیکھ رہے ہوگے. وَنَحْنُ أَقْرَبُ إِلَيْهِ مِنْكُمْ اور ہم زیادہ قریب ہیں طرف اس کے تم سے، اور ہم زیادہ قریب ہیں طرف اس کے تم سے. وَلَكِنْ لَا تُبْصِرُونَ اور لیکن نہیں تم دیکھتے. فلولا پس کیوں نہیں، ان کنتم اگر ہو تم غیر مدینین. مدینین کا روٹ ورڈ تال نون واو. مدینین کا مطلب نیچا کیا جانے والا، جھکایا جانے والا، پست کیا جانے والا. غیر مدینین سوائے نیچا کیا جانے والا، سوائے ماتحت بنایا جانے والا. نیچا کون ہوتا ہے؟ جو ماتحت ہوتا ہے، جو محکوم ہوتا ہے. نیچا بنایا جانے والا، پست کیا جانے والا، محکوم بنایا جانے والا، ماتحت بنایا جانے والا، سبورڈینیٹ بنایا جانے والا. غیر مدینین مدینین سوائے محکوم بنائے جانے والے، سوائے یا علاوہ
ماتحت تابع پست. بس کیوں نہیں اگر ہو تم غیر محکوم، اگر نہیں ہو تم محکوم، اگر نہیں ہو تم تابع، اگر نہیں ہو تم کسی کے ماتحت. ترجیونہا ان کنتم صادقین، تم لوٹا لیتے اس کو اگر ہو تم سچے، تم لوٹا لیتے اس کو، تم پلٹا لو اس کو، یعنی تمہارے عزیز کی روح اگر نکل رہی ہے اور تم دیکھ رہے ہو اور تم کسی کے تابع نہیں ہو، تمہاری مرضی چلتی ہے، تم کسی کے ماتحت نہیں ہو، تو پھر اس کی روح کو لٹا واپس کیوں لوٹا لیتے اس کے جسم میں؟ ان کنتم صادقین، اگر ہو تم سچے. فاما، اب فوت ہونے والے کا اگلا معاملہ، فاما پس وہ جو، ان کان من المقربین، اگر وہ ہے، فاما پس اگر وہ ہے، بس اگر وہ، ان کان من المقربین، اگر وہ ہے مقرب لوگوں میں سے، قرب رکھنے والوں میں سے، مقرب لوگوں میں سے، فراغن وریحان، بس راحتیں، فراغن راحتیں، بس نہیں ہے راحتیں، وریحان اور خوشبوئیں. تو فوت ہونے والا اگر اللہ کے مقرب بندوں میں سے ہوگا تو اس کے موت کے بعد اس کا کیا ہوگا؟ فرحت ہوگی، خوشیاں ہوں گی، راحتیں ہوں گی. وریحان، کون سا رومال آتا ہے؟ خوشبودار سفید اجلا رومال آتا ہے نا، اور خوشبوئیں. وجنت النعیم، اور باغات نعمتوں والے. واما، اور رہا اگر، یا اگر وہ، ان کان من اصحاب الیمین، اگر وہ ہے دائیں بازوؤں والوں میں سے، فسلام لکا، پس سلامتی ہے واسطے تمہارے، من اصحاب الیمین، دائیں بازو والوں میں سے، پس سلامتی ہے واسطے تمہارے دائیں ہاتھ والوں میں سے. واما، اور اگر، یا رہا جو، ان کان من المقذبین الضالین، اگر وہ ہے جھٹلانے والوں میں سے اور بھٹکے ہوئے میں سے، گمراہوں میں سے، فنزل من حمیم، بس مہمان نوازی کھولتے ہوئے پانی سے، استغفر اللہ العظیم. وتصلیت الجحیم، تصلیت، اور داخل کیا جانا، اور داخل ہونا جہنم میں. ان ھذا لہو حق الیقین، ان بے شک ھذا، یہ، لہو البتہ وہ، حق حق ہے، الیقین یقینی، حتمی. فسبح، پس تم تسبیح کرو، بسم ربک العظیم، سات نام تیرے رب بڑے کی، سبحان ربی العظیم. اعوذ باللہ ان اکون من الجاہلین، آمین ثم آمین.